شاہ سید عمر کا گھرانہ ہے حسینی گھرانہ شاہ سید عمر کا گھرانہ ہے حسینی گھرانہ مرکز فیض غوث الورا ہے آپ کا آستانہ. کتابیں اٹھا کر دیکھیں تو وہاں معلوم ہوگا اس کے تین معنی بتائے گئے. حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر رضی اللہ عنہ کی کتاب سر الاسرار کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ صوفی کون ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں کہ صوفی وہ ہے جو دل کی صفائی کرتا ہے, جو دل کو ہر برائی سے دور کرتا ہے. وہ صفائی کرنے والا صوفی ہوتا ہے, دل کو صاف کرنے والا.